ਉਹ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕਹਾਣੀਬਾਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਬੁਖਾਰੇ ਸੇ ਚਲਾ ਤੇ ਤੂੰ ਚਬਾਰੇ ਤੂੰ ਚਲੀ ਉਦਾਦ ਮੈਂ ਤੇ ਨਹਿਰ ਵਾਲੇ ਪੁਲ ਤੇ ਆ ਕੇ ਮਿਲੇ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਹੈ ਕਰਨੇ ਵਾਲੀ ਦੇਖੇ ਔਖੇ ਵੇਲੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕੰਮ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਆਹ ਉਹ ਕਹਾਣੀਬਾਜ਼ حضرت شاہ نقشبند بخاری علیہ رحمہ نقشبندیوں کے امام ہیں آپ کابل میں تشریف لائے تو بادشاہ کے گھر میں کام کرنے والی ایک خاتون آپ سے روحانی نسبت قائم کر لیتی ہے جو اس کی ہم منصب تھیں انہوں نے اس سے حسد کیا اور بادشاہ کے گھر کا زیور چوری کر کے اس پر الزام دھر دیا اور گواہیاں بھی دے دی بادشاہ کو بڑا غصہ آیا اس نے کوئی بات سنے بغیر کہا کہ اس کو لے جاؤ اور محل کی چھت سے اوپر گرا دو خیر اس کو چھت پہ لے گئے جب پھینکنے لگے تو اس کے دل میں خیال آیا وہ کسی نے بتایا تھا کہ اوکھے ویلے بزرگ کام آتے ہیں تو اس سے بڑھ کر اوکھا ویلا ہو کیا سکتا ہے تو اس نے بخارے کی طرف منہ کر کے کہا شیع للہ چو گدائے مستمند المدد خاہم ز شاہ نقش بند اور اتنے میں جلاد نے پیچھے سے دھکا دے دیا جب وہ نیچے گئی تو حضرت شاہ نقش مند بخاری نے پکڑ کے آرام سے زمین پہ رکھ دیا تو حیرت زدہ ہوگی حضرت آپ کب آئے تھے کہا تو از چبارہ آمدی من از بخارا آمدم تو چبارے سے چل پڑی تھی میں بخارے سے چل اون نہیں بھائی کام آمدے مار چڑے نے بزرگ سارے میں علمی طور تے اون نہیں کام آمدے اور وہ دیکھیں اگر انہوں نے نگاہ ہی مارنی تھی تو بخاری بیٹھ کے نگاہ مار دیتے نا ابھی وہ ان کے جو ماننے والے وہ کہیں گے نہیں جی اس میں تو کہیں نہیں ہے کہ انہوں نے وہ اس مریدنی کو پکڑ کے نیچے اتارا تو پھر کیا لینڈ آئے نہیں دور جی انہوں اتھے پتہ لگ گیا اتھوں نگاہ مار کے انہوں تھلے لینڈ کرا لینا کیوں آیا تھے اسی واسطے ہی آیا سی تو بات کرنے والی کرے حضرت امیر حمزہ کا جب مسئلہ ہو رہا تھا عہد کے میدان میں اس میں نبی علیہ السلام نے تو کوئی ایسا معاملہ نہیں ان کے ساتھ کیا کہ ان کی حفاظت فرمائی ہو آپ لوگوں کی باتیں ہم پھر کمپیریزن تو ظاہر قرآن و سنت سے ہی کروائیں گے نا آپ ہی ہمیں کہتے ہیں جی وہ شریعت کے مطابق چیزیں پیش کرتے ہیں ہم صوفیاء کی جو ہیں وہ لے لیں دوسری آپ چھوڑ دیں تو یہ پیش کر رہے ہیں سب کہانی ہی نکل رہی ہے نا آپ کی کس کس قسم کی چیزیں آپ نے جو ہے وہ بزرگوں کی طرف منسوب کی ہیں چلیں ہم بزرگوں کو ایک ٹن حسن زن رکھتے ہوئے بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیتے ہیں کہ انہوں نے یہ نہیں کہا ہوگا یا ان کی کتابوں میں کسی نے ڈال دیا ہوگا لیکن آپ لوگ تو ان کی طرف یہ کہانیاں منسوب کر رہے ہیں نا تو ہمیں پھر یہ حق پہنچتا ہے کہ ہم آپ لوگوں کا اس اعتبار سے رد کریں۔